अजीज़ तलबा व तलबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग अपने तालीम हासिल करने और इल्म में और उसमें संजीदा होंगे। यकीनन संजीदगी एक बुनियादी शर्त है। अगर आपने इल्म हासिल करना है, आपने कुछ सीखना है, आपने कुछ पढ़ना है, तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने मामलात में, पढ़ने में, लिखने में, स्कूल जाने में, क्लासें अटेंड करने में संजीदा हों। अगर आप में ये संजीदगी नहीं आ रही है तो इसका मतलब ये है कि आप लोग अपना वक्त भी ज़ाया कर रहे हो और पैसा भी ज़ाया कर रहे हो वालिदैन का, और उनकी उम्मीदों पर भी पानी फेर रहे हो। अब यहाँ पे इन वीडियोस की ज़रूरत क्यों पड़ी है, तो ये बड़ा एक अहम क्वेश्चन है। इसमें जो सबसे ज़रूरी चीज़ मुझे नज़र आई है वो ये है कि एक तो आप किताबें कंसल्ट करते हैं, पायलट से सबक याद करते हैं, वो पेपर में लिखते हैं, लेकिन उसका फ़ायदा आपको अमली ज़िंदगी में कोई नहीं होता। उसकी वजह ये है कि रट्टा लगाकर कंसेप्ट क्लियर किए बगैर जो आप काम करते हैं वो आपको वक्ती तौर पर तो फ़ायदा देता है, लेकिन बाद में वो सारा आपके दिमाग से निकल जाता है। चूँकि कंसेप्ट क्लियर ना हो तो फिर वो जो रट्टा होता है वो आपके जहन में ज़्यादा देर तक कायम नहीं रहता। इसके लिए कंसेप्ट का क्लियर होना ज़रूरी है। उसके अलावा जो साइंस की तालीम है उसके लिए मेरे हिसाब से इंतहाई ज़रूरी है कि उसको प्रैक्टिकली किया जाए, और उसको अगर प्रैक्टिकली नहीं भी हो सकता है तो आप उसको प्रैक्टिकल जो आपका लाइफ है उसके साथ लिंक करें, उसको उसको जोड़ें उसके साथ, उसको रिलेट करें उसके साथ, ताकि वो आपको आइंदा जो है वो बेहतर अंदाज में आपको समझ आ सके और आपको याद भी रहे। अब यहाँ पे चूँकि कोई एक सब्जेक्ट नहीं है जिस पे बात की जाए, चूँकि मेरा जो ज़्यादा टारगेट है वो छोटी क्लासें होती हैं या 9-10 तक नॉर्मल कुछ चीज़ें, जैसे कि अभी कुछ हमने किया था डायरेक्ट इनडायरेक्ट के ऊपर काम किया था। वो चूँकि क्वेश्चन था, ज़रूरी था, मैट्रिक के इम्तिहान के हवाले से ज़रूरी था। उसके अलावा जो वो एक्टिव पैसिव हैं उस पर बात की है, वो भी ज़रूरी है, वो 9th का एक क्वेश्चन आता है। अब कुछ न्यूमेरिकल की बात भी हुई है, लेकिन वो चूँकि ये साइंस का जो टॉपिक है तो ये थोड़ा सा इसमें अपने सब्जेक्ट में एक्सपर्ट होना ज़रूरी होता है। कुछ चीज़ें आपको बेसिक जो है वो आपको तो समझाई गई हैं, वो सिर्फ वहाँ तक जो उसके फार्मूले हैं या ये वो। तो इसके अलावा साइंस है, आप एसएसटी ले लें, और मैथ तो बहुत मेजर सब्जेक्ट है। हमारे इलाके का बहुत बड़ा मसला है कि हमारे बच्चों को मैथ की सूझबूझ बिल्कुल भी नहीं है। और सबसे जो बड़ा अलमिया है जो मेरे इल्म में है और जो मुझे चूँकि एक काफ़ी अर्सा तक एजुकेशन से रिलेशन और रिलेट रहने की वजह से मुझे उसका अंदाज़ा हुआ, वो ये है कि हमारा स्टूडेंट मैथ को भी उर्दू के अंदाज में और दीगर लैंग्वेजेस के अंदाज में उसको याद करता है। यही अशर हमारा केमिस्ट्री के साथ है, यही अशर हमारा जो है वो फिज़िक्स के साथ है। तो हमें थोड़ा सा अपने पैटर्न को चेंज करना होगा अगर हमने ज़िंदगी में इस चीज़ जो हम पढ़ते हैं इससे कुछ हासिल करना है। तो चूँकि ये सिर्फ रट्टा जो है ये इसका हल नहीं है। अब कुछ वीडियोस आपको साइंस पे भी इंशाल्लाह मिलेंगी जो मेरा अपना नॉलेज है उसके मुताबिक। तो बाकी ये नहीं है कि आपने इन्हीं वीडियोस को या इन्हीं पे डिपेंड करना है, आप इसके अलावा कंसल्ट करें, बुक्स कंसल्ट करें। लेकिन जो पायलट है उसकी मेरे हिसाब से थोड़ा सा नफ़ी होनी चाहिए, क्योंकि उसका जो इम्पैक्ट है वो अच्छा नहीं है। वो सिर्फ रट्टे की हद तक हो सकता है, और फिर बाज़ स्टूडेंट उसको ये समझते हैं कि वो अगर पायलट से कर लेंगे, पायलट से पढ़ेंगे तो वो सारा कुछ सीख जाएंगे। लेकिन ये याद रखें कि जो टीचर होता है, जो आपका ट्यूटर होता है, जो आपको सिखाने वाला होता है, उसका कोई मुतबादल नहीं होता। यानी बुक जो है वो आपको सिर्फ राइटिंग मटेरियल प्रोवाइड करती है, ना वो बोलती है, ना वो सिखाती है, और ना आपको अगर कोई मसला मसाइल हो, कोई कंसेप्ट आपके क्लियर ना होने हो तो
نہ وہ آپ کے کنسیپٹ کلیئر ہوتے ہیں۔ تو اس لیے تھوڑا سا آپ لوگ توجہ دیں اس کام پہ، اس کو بہتر انداز میں کرنے کی کوشش کریں اور اپنے کنسیپٹ کلیئر کریں، ٹھیک۔ تو اس کے لیے پھر جو رائٹنگ ہے اس اسکل کا ہونا بھی ضروری ہے، چونکہ ہمارے امتحانات کا نظام جو ہے وہ اس میں ابھی اگرچہ کچھ امپرومنٹ آ گئی ہے، جیسے آبجیکٹیو سسٹم سے یا پیک کے جیسے امتحان ہو رہے ہیں یا دوسرے اسکول بیس اسیسمنٹ ہے، اس میں تھوڑا سا بچے کی وہ کم جو ہے وہ رائٹنگ پہ بھی اس کے مارکس آ سکتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ رائٹنگ بیسک جو ہے وہ اسکل ہے، اس کو امپروو کرنا پڑے گا۔ رائٹنگ کیسے امپروو ہوگی؟ جب آپ کی اچھی ریڈنگ ہوگی تو، اور اچھی ریڈنگ کیسے ہوگی؟ جب آپ کو الفاظ کو بنانا، ان کے ہجے خاص طور پر، اور یہ جیسے اس کے الفاظ کو یعنی ان کی بناوٹ کے حساب سے آپ کو ان کو جوڑ کے، ان کو توڑ کے اور ان کے مختلف حصے الگ کر کے تو آپ ان کو پڑھنا آپ کو آ جائے گا۔ تو اس سب کے لیے تو یہ تو چونکہ بہت بڑے ٹاپک ہیں، ان کے لیے تو ہزاروں ویڈیوز اگر بن جائیں تو بھی پھر بھی ابھی جو ہے وہ کچھ کام باقی رہ جائے گا۔ بہرحال آپ لوگ جو ہے وہ کچھ آپ کی ہیلپ کے لیے، کچھ رہنمائی کے لیے جتنا مجھ سے ہو سکتا ہے میں انشاءاللہ آہستہ آہستہ جو ٹائم ملا تو آپ کو کچھ ویڈیوز اس کے متعلق نظر آئیں گی اور آپ انہیں دیکھیں۔ اگر آپ کے لیے ہیلپ فل ہیں تو ٹھیک ہے، تو نہیں ہیلپ فل ہیں تو آپ ان کو اسکپ کر دیں، کوئی ضروری نہیں ہوتا، ٹھیک۔ چونکہ آپ کو جو سوشل میڈیا ہے، جو نیٹ ورک ہے، اس پہ بے شمار لوگوں کے، انتہائی ایکسپرٹ لوگوں کے ویڈیوز مل جاتی ہیں۔ میں نے خود کچھ بہت سی ویڈیوز کو چیک کیا ہے، ایسے اچھے لوگ ہیں، ایسے نالج والے لوگ ہیں کہ جن کی ویڈیوز دیکھ کے اور جن سے سیکھ کے، جن کو دیکھ کے بندہ اتنا نالج حاصل کرتا ہے کہ یعنی وہ ان کو داد دینے کو دل کرتا ہے کہ وہ لوگوں نے کتنا انہوں نے محنت کی ہے، کتنا انہوں نے ان تمام معاملات پہ، تمام سبجیکٹ پہ کام کیا ہے اور ان پہ محنت کی۔ تو آپ لوگوں نے بھی اگر آپ نے کامیابی حاصل کرنی ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ تھوڑا محنت سے، توجہ سے کام کریں، ٹیچرز سے ہیلپ لیں۔ ٹیچر کا متبادل کوئی چیز نہیں ہے، بکس بھی نالج کا خزانہ ہے، لیکن ایک بک آپ کو نالج دے گی، اگر آپ کو کچھ سیکھنا ہے تو آپ کو شاید کئی کتابیں کنسلٹ کر کے بھی وہ نالج حاصل نہ ہو جو ٹیچر آپ کو ایک 2-4 لائنوں میں، 2-4 باتوں میں یا 2-4 منٹ میں آپ کو وہ نالج دے سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ ٹیچرز کو، وہ جو اچھے ٹیچرز ہیں ان کے پاس جائیں، ان سے سیکھیں۔ یہ جو ٹیوٹر، یہ صرف اس لیے نہیں جانا کہ فلاں کی فیس اتنی ہے، فلاں کی فیس اتنی ہے۔ بعض ایسے لوگ بھی ہیں جو فیس لیتے ہی کوئی نہیں ہے، لیکن وہ اسی کو پڑھاتے ہیں، اسی کو سکھاتے ہیں جس میں پیاس ہو، جو ٹائم دے سکے ان کو۔ تو آپ لوگوں نے جو اچھا ٹیچر ہے اس کی قدر کریں، اس سے سیکھیں، اپنے مختلف جو سبجیکٹ ہیں ان کو ملا جلا کر پڑھیں۔ یعنی یہ نہیں کرنا ہے کہ یہ میتھ آتا ہے تو سائنس نہیں آتی ہے، سائنس آتی ہے تو اسلامیات نہیں آتی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ یہ سارے جتنے آپ کے سبجیکٹ ہیں، جتنے آپ کے یہ یعنی ٹاپکس ہیں، یہ سارے ایک دوسرے سے ریلیٹڈ ہیں، اور آپ تبھی کامیاب ہو سکتے ہیں جب آپ ان کو آپس میں ریلیٹ کر کے پڑھیں گے۔ کسی ایک چیز کو پڑھ کے کسی ایک چیز کو چھوڑ دینے سے نالج حاصل نہیں ہوتا، اور اس کے لیے جو ہے وہ میرے حساب سے پھر آپ کو ان تمام کا سبجیکٹ کو سیکھنا پڑے گا۔ اگر آپ کی انگریزی فرض کی آپ کو اچھی نہیں آتی ہے تو آپ سائنس میں جا کے تو کامیاب نہیں ہو سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا سسٹم ایسا ہے۔ تو اگر آپ کی اردو اچھی نہیں ہے تو آپ دیکھیں کہ ہمارا سارا سسٹم، امتحانی سسٹم اردو میڈیم میں ہے، ٹھیک ہے، اور جو ہماری ٹرمینالوجی استعمال ہوتی ہے وہ انگریزی زبان میں ہے، جو ہماری لکھنے کے لیے ہمیں استعمال ہوتی ہے وہ ہم اردو میڈیم میں استعمال کرتے ہیں۔ تو اس لیے یہ ایک ملا جلا ایک رجحان ہے۔ تو آپ نے ان سارے ٹاپک کو ساتھ ریلیٹ کر کے ان کو ملا جلا کر پڑھنا ہے۔ تو کچھ میں نے کوشش کی ہے، کچھ آنے والے وقتوں میں انشاءاللہ آپ کو باقی ٹیچرز بھی، چونکہ اب یہ میڈیا کا دور ہے تو اس کو استعمال کرتے ہوئے اب نظر آئیں گے۔ آپ لوگ اس سے زیادہ فائدہ اٹھائیں۔ یوٹیوب ہے تو یوٹیوب پہ بجائے فضول ویڈیوز اور گیمز اور یہ کھیلنے کے، اگر آپ اس طرح کی ویڈیوز کو سرچ کر کے ان سے کچھ نالج حاصل کریں تو آپ یقیناً ایک اچھے طالب علم بن سکتے ہیں اور آپ ایک بہتر انداز میں کام کر سکتے ہیں۔ تو یہ چند گزارشات تھیں
اور کچھ پیغامات تھے جو اسٹوڈنٹس کو تھے، اور یہ آپ لوگوں کی بھلائی کے لیے، آپ لوگوں کے فائدے کے لیے کچھ گزارشات کی گئی ہیں۔ مجھے امید ہے کہ آپ ان کو سنجیدگی سے لیتے ہوئے تھوڑا سا کام کریں گے، ٹھیک، اور آپ اپنے والدین کو، اپنے معاشرے کو، اپنے علاقے کو، اور خاص طور پر اپنے اس ملک کو مایوس نہیں کریں گے، کیونکہ آنے والا وقت ہمارے لیے مشکل سے مشکل ہوتا جا رہا ہے، اور اس میں ہمیں ضرورت ہے اچھے طالب علموں کی، اچھے محنتی لوگوں کی، اچھا نالج رکھنے والے اور اچھا کام کرنے والے لوگ۔ تو امید ہے کہ آپ میری ان گزارشات پہ سنجیدگی سے غور کریں گے۔ اللہ آپ سب کا حامی ہو، ناصر ہو، آپ کی مدد فرمائے۔